یہ بھائی نے لکھا ہے کہ جادو اور اسیب کے علاج کے سلسلے میں کوئی کتاب تو بہت ساری کتابیں ہیں میرے بھائی، الحمدللہ ہمارے یہ اپنا دارالاسلام میں بھی ہیں کئی کتابیں، اب کس کس کا نام ہوں تو اس میں بہترین میں آپ کو بتاؤں، حسن المسلم ایک دعا ہے، دعاؤں کی کتاب ہے، اس کو آپ اپنے گھروں میں رکھیں، اپنے بچوں کو دعا یاد کرائیں، کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے، حسن یہ تو قلعہ ہی ہے، اب قلعہ آپ کی پاکٹ میں آ گیا اور مسلمانوں کا قلعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح 3 بار فجر کے بعد بسم اللہ الذی لا یضر پڑھا، یہ پوری دعا، زمین و سماں میں کوئی چیز اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، یہ گارنٹی کس کی ہے؟ لیکن ٹائم مقرر ہے، فجر سے لے کر مغرب تک اور مغرب سے لے کر فجر تک، یہ نہیں کہ لکھ کے گلے میں ڈال دو کہ چلے جی، اب تبیز ہم کھولتے ہیں نا تو بعد جو ہمارے بھائی ہیں نا جو کچھ سلفی حضرات بھی دیتے ہیں نا تبیز، تو وہ یہ دعائیں اس طرح کی دعائیں لکھ کے نا وہ دے دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو کوئی شرط تو نہیں لکھا نا، دعائیں دی ہیں. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم.